بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز سامعین، مولانا یوسفزئی کے شوہر کا تعلق صوبہ پنجاب سے ہے، اس کا نام اسیر ملک ہے. اسیر ملک پاکستان کرکٹ بورڈ میں اعلیٰ کارکردگی کے جنرل منیجر ہے. انہوں نے مئی سن 2020 میں تنظیم میں شمولیت اختیار کی. اسیر ملک اس سے قبل پاکستان سپر لیگ کی فرنچائز ملتان سلطان کے ساتھ بھی بطور آپریشنل منیجر کام کر چکے ہیں، اور وہ پلیئر مینجمنٹ ایجنسی بھی چلاتے تھے. انہوں نے 2012 میں لاہور یونیورسٹی آف مینجمنٹ سائنسز سے معاشیات اور سیاست میں بیچلر کی ڈگری حاصل کی. ملالہ نے اپنے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر نکاح کی تقریب کے بعد تہوار کے موقع کی تصویر شیئر کی.